बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक बड़ा प्रोपेगेंडा पाकिस्तान में किया जाता है कि मीडिया पे पाबंदियां हैं। इस कदर पाबंदियां हैं कि जितनी डिक्टेटरशिप के दौरान भी नहीं हुई। मुशर्रफ की तारीफें हामिद मीर जैसा बंदा करता है कि मुशर्रफ के दौर में भी मीडिया इतना बंद नहीं था जितना अब बंद है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हामिद मीर और इसके सारे जितने भी चमचे हैं उनका मुंह बंद कर दिया है। वो किस तरीके से किया है मैं आपको भी वो सुनवाता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। एक प्रोपेगेंडा किया जाता है नून लीग और हम ख्याल मीडिया की तरफ से, और ज़ाहिर है शक पैदा हो जाता है आम आवाम के जहन में भी। और मैं अभी भी देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे रिस्पॉन्स कि लोग सवाल पूछ रहे हैं कि क्या वाकई ये पहले से तयशुदा नहीं होता। नाज़रीन, जो वज़ीर आज़म लाइव कॉल रिसीव करते हैं उसके हवाले से ये बात अक्सर पूछी जाती है, सवाल किया जाता है कि क्या वज़ीर आज़म पहले से प्लान शुदा कॉलें रिसीव करते हैं, क्या पहले से तयशुदा लोगों से कॉल रिसीव की जाती हैं, या किसी आम बंदे की कॉल भी वहां जा सकती है। नंबर एक ये सवाल। नंबर दो ये कि क्या ये बराह रास्त कॉलें रिसीव की जा रही हैं या रिकॉर्डेड प्रोग्राम में, ताकि कोई बंदा गलत सवाल अगर पूछ देता है, फॉर एग्जांपल कोई ऐसा सवाल जिससे वज़ीर आज़म की बेइज्जती हो जाती है, तो क्या उसको एडिट कर दिया जाएगा। ये दो चीज़ें बड़ी हैं। कॉलें तय हो सकती हैं, लेकिन बराह रास्त कॉल अगर आ रही हो तो वो किसी की भी आ सकती है। अगर आपने रिकॉर्डिंग की हो तो आप तय कर सकते हैं, आप एडिट कर सकते हैं। इसके लिए दुनिया न्यूज़ के साफ़ी हबीब अकरम ने, जो आपको पता है नून लीग के लिए खास नरम गोशा रखते हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म को कॉल मिला दी। वहां पे क्या बात हुई, उन्होंने किस बात का इकरार किया, पहले वो सुन लें, फिर मैं आपको बताता हूं कि वज़ीर आज़म ने हामिद मीर को क्या जवाब दिया है। फैसल साहब, मैं हबीब अकरम कर रहा हूँ। मैं दुनिया टीवी में काम करता हूँ और वज़ीर आज़म साहब को मैं सलाम पेश करता हूँ। दरअसल आज मैंने ये कॉल इसलिए बुलाई थी कि मैं देख सकूं कि क्या वाकई लाइव कॉलर्स हैं, लाइव कॉलर्स इसमें आ रहे हैं, लाइव कॉल्स आ रही हैं। कहीं फैसल जावेद साहब, कहीं आप तो इधर उधर से कॉल्स नहीं करवा रहे या वज़ीर आज़म से बराह रास्त ही लोग बात कर रहे हैं। तो लिहाजा मैंने भी सोचा कि मैं आज अपनी खबर बनाऊंगा कि अगर मेरी कॉल ना मिली तो फिर मैं प्रोग्राम में बैठ के कहूंगा कि ना देखिए कॉल्स तो मिलती नहीं है, लेकिन मेरी कॉल मिल गई और मेरी खबर रह गई। ये नून लीग के लिए खास नरम गोशा रखने वाले साफी हबीब अकरम मान गए हैं कि कॉलें लाइव ली जा रही हैं, उनकी भी कॉल मिल गई। और वो खबर क्या लगाना चाहते थे इस पे गौर करें कि मैं ये खबर लगाऊंगा कि कॉलें लाइव नहीं जा रही, ये सब ड्रामा किया जा रहा है, इमरान खान महज दिखावा कर रहा है, अवाम को धोखा दे रहा है, ये खबर लगानी थी। वो खुद मान गए हैं लाइव कॉल के दौरान के धोखा नहीं दिया जा रहा, बल्कि अवाम की असल बातें सुनी जा रही हैं और कॉलें भी लाइव ली जा रही हैं। ये भी नहीं है कि रिकॉर्डेड प्रोग्राम है और कह दिया जाए जी लाइव कॉलें आ रही हैं। सो ये सब कुछ जो है वो साबित हो जाता है। अगर कोई ऐसा साफी ये बात करता जिसका इमरान खान से आप खास की उनसियत हो तो हम कह सकते थे कि शक है, लेकिन हबीब अकरम के बारे में ये सब जानते हैं कि नून लीग के साथ वो हमेशा करीब रहे हैं, उनका नरम गोशा हमेशा नून लीग के लिए रहा है। एक तो ये बात हो गई। अब नाजरीन, मीडिया की आज़ादी, मीडिया के ऊपर पाबंदियां, आज़ादी इजहार, आज़ादी सहाफत, आज़ादी राय और ये सब कुछ जो एक चरबा बना के हामिद मीर और इसके जितने आगे पीछे लोग हैं हम ख्याल, जो ये एक तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान मीडिया पे पाबंदियां लगा रहे हैं, इमरान खान तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। यकीन माने आज मैंने कॉल्स जब सुनी तो एक खातून कहती हैं वो कहाँ है रियासत मदीना जो आप बनाना चाहते थे, लोग महंगाई से उनका बुरा हाल है। वज़ीर आज़म के माथे पर शिकन तक नहीं आई, मुंह पे लोग वज़ीर आज़म को कह रहे हैं जी कहाँ है रियासत मदीना। कोई कह रहा है जी अब घबरा लें हम। ऐसी बातें नॉर्मली हुक्मरानों से छुपा ली जाती थी। इसका मतलब है कि वज़ीर आज़म को हकीकी अवाम की पल्स नजर आ रही है कि अवाम में किन किन चीज़ों के मसाइल हैं, कहाँ पे इदारों में करप्शन के मसाइल हैं वो सामने आ रहे हैं, महंगाई के मसाइल हैं, वज़ीर आज़म तक सारी बातें पहुंच रही है। तो अगर कोई सब अच्छा की रिपोर्ट भी दे रहा है तो वो रिपोर्ट कामयाब इसलिए नहीं होगी कि एक पॉलिटिशियन और एक लीडर को पता होता है कि अवाम जो कह रही है वो ज्यादा हकीकत के करीब तर होगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि वज़ीर आज़म ने आज़ादी सहाफत के हवाले से, आज़ादी राय के हवाले से क्या कहा है, और ये हामिद मीर और इसके तमाम जितने भी साथी हैं ये उनको जवाब है। तो ये जरा मुलाहिजा करें। आपको एक चीज वाज़ेह कर दूं, देखें कौंसिल सरबराह मुल्क के आजाद मीडिया से डरते हैं। वो कौन से ऐसे सरबराह होते हैं, या उन्होंने कानून तोड़ना होता है, या उन्होंने मुल्क की जो रूल ऑफ लॉ होता है, यानी जो बजाय कानून की बालादस्ती ताकत की बालादस्ती करनी होती है, तो वो हमेशा घबराते हैं क्योंकि वो नाजायज काम कर रहे होते हैं, और या फिर जो करप्ट होते हैं। अब मैंने अगर चोरी की हो, मैंने लंदन में मेरे अपार्टमेंट्स हो जो चोरी से मैंने बनाया, तो मुझे सारा वक्त आजाद मीडिया से डर लगेगा। मैं आपको ये वाज़ेह कर दूं कि आजाद मीडिया जो आजादी राय है
یہ ایک ملک کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ یہ ہماری طرح کے لوگوں کو سارا وقت آگے کرتے ہیں. اب آپ نے بتایا نا یہ کہ جی وہاں 4 جگہ لوگ رکتے ہیں جوہر ٹاؤن جاتے ہوئے، وہ جو دوسری سڑک ہے. یہی میڈیا کا کام ہوتا ہے، واچ ڈاگ ہوتا ہے میڈیا. مجھے صرف میڈیا سے اختلاف تب ہوتا ہے جب فیک نیوز بنائی جاتی ہے، پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. گورنمنٹ کو مثلا یہ جو ای یو کی جو ڈس انفارمیشن لیب میں چیزیں سامنے آئی ہیں کہ ہندوستان نے فیک اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں اور ان کو فیڈ کر رہے ہیں پاکستان سے صحافی جو پاکستان فوج اور پاکستان کے پرائم منسٹر کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. میرا صرف ادھر مسئلہ ہوتا ہے. آپ جو صحیح صحافت ہے، میں پھر سے کہتا ہوں، جو تنقید ہوتی ہے وہ ملک کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. یہ ناظرین فوج کے خلاف بات کرنے والے تمام صحافی، حامد میر ہوں اور اس کے سارے ہم خیال صحافی ہوں، یہ سب کو جواب ہے. کیا فوج کے خلاف اور ملک کے وزیر اعظم کے خلاف اگر آپ بھارت کو انفارمیشن سپلائی کر رہے ہیں، بھارت کے ڈس انفو جو پوری کیمپین ہے پاکستان کے خلاف، اس کو آپ اگر پوری طریقے سے فیول کر رہے ہیں، اس والی صحافت سے اختلاف ہے. جو فیک نیوز بنا کے چلا دی جاتی ہیں اس والی صحافت سے اختلاف ہے، اور ہم سب کو ہے. میرا تو یہ کام کرنا ہی ری ایکشن ہے ان فیک نیوز کی وجہ سے. میں ایک ری ایکشن ہوں فیک نیوز کا. جب میں نے دیکھا کہ فیک نیوز حد سے زیادہ بڑھ گئی ہیں، دیٹس وائی میں نے یہ کام کرنا شروع کیا تھا. تو میں تو اس بات کو پورا انڈورس کروں گا کہ ہمیں فیک نیوز والی صحافت سے ہی اعتراض ہے. باقی آپ جتنی مرضی تنقید کریں، آپ جو ہے گراؤنڈ ریالٹی وہ دکھائیں. حکمران آپ کو جواب دے، آپ اس سے جواب لیں. لیکن جب فیک نیوز کا ایک طوفان آتا ہے تو پھر ہم جیسوں کو فیک نیوز کو کاؤنٹر کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ہم جیسوں کو بھی یہ لیبل لینا پڑتا ہے جی کہ آپ پتہ نہیں سب اچھے کی رپورٹ دے رہے ہیں، آپ یہ نہیں بتا رہے. جب فیک نیوز زیادہ ہوگی تو بیچ میں عوام کو گمراہ ہونے کے زیادہ چانس ہیں. اگر کوئی چیز بری ہو رہی ہے وہ عوام کو نظر آ رہی ہے، حکمران تک اگر وہ ہم پہنچا سکتے ہیں تو ہم ضرور پہنچاتے ہیں. لیکن عوام کو جو اصل آگاہی کی ضرورت ہے وہ ہے کہ یہ فیک نیوز ہے، یہ سچ ہے. فیک نیوز سے بچیں، سچ کی طرف جائیں تاکہ عوام اپنے انفارم ڈیسیجن لے سکے، الیکشن کے ٹائم کسی صحیح بندے کو ووٹ دے سکے. ایسا نہ ہو کہ وہ فیک نیوز پہ ریلائی کر کے اپنی چوائس کر لیں. تو جمہوریت کی بقا، جمہوریت کی کامیابی اس میں ہے کہ فیک نیوز کا کلا کامہ کیا جائے اور آپ کو سچ دکھایا جائے. اس لیے ہم یہ کام کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کیوں میڈیا سے نہیں ڈرتے اور نہ ڈرنے کی وجہ کیا ہے؟ وزیر اعظم نے صاف بتا دیا ہے. بھائی نہ میں نے کرپشن کرنی ہے، نہ میں نے چوری کرنا ہے پیسہ، نہ میں نے لنڈن جائیدادیں بنانی ہے، نہ منی لانڈرنگ کرنی ہے، نہ اپنے کوئی ذاتی رشتہ داروں کو فائدے دینے. جب یہ کرنا ہی نہیں ہے تو مجھے میڈیا سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہ عمران خان کے خفیہ رابطے ہیں کوئی بھارت سے، نہ جندال کو گھر بلانا ہے، نہ مودی سے کوئی خفیہ رابطے ہیں. یعنی یا سوچیں آپ کے کارگل جنگ کے دوران کہ نواز شریف بھارتی وزیر اعظم سے رابطے میں رہا. ایک طرف ہم جنگ میں ہیں، ہماری سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ سے مشورہ کیے بغیر نواز شریف مسلسل رابطے میں رہا بھارتی وزیر اعظم سے، اور اس کے بعد جو باتیں کی ہوں گی وہ ہمیں ایسے تو نہیں پتہ چل سکتی، اداروں کو پتہ ہوں گی. لیکن کھل کے جو نواز شریف نے اظہار کیا ہم اس سے اندازہ یہ لگا سکتے ہیں کہ کہا ہوگا کہ میری فوج نے میری پیٹھ میں چھڑا گھونپ دیا، میں اس کی انویسٹیگیشن کرواؤں گا. اور بعد میں نواز شریف نے یہ بات پبلکلی کہی، اس لیے ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ تب بھی نواز شریف نے یہی باتیں کی ہوں گی. تو عمران خان اگر یہ سب کچھ نہیں کر رہے تو میڈیا سے کیا ڈر ہے؟ پاکستان کی خارجہ پالیسی بالکل صحیح ڈائریکشن میں ہے. ایک بندہ نہیں کہہ سکتا کہ عمران خان کے اثاثے بڑھ گئے ہیں وزیر اعظم بننے کے بعد، یا تو آپ کے باہر فلیٹ بن گئے ہوں، اثاثے بن گئے ہوں، پھر آپ ڈریں گے. تو یہ حامد میر اور ان جیسے جتنے صحافی ہیں، یہ ان کے لیے پیغام ہے کہ میڈیا سے نواز شریف یا زرداری جیسے لوگ ڈرتے ہیں، عمران خان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں. یہ آج وزیر اعظم نے یہ پیغام دے دیا ہے سب کو، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ٹھیک پیغام ہے. اور میں آپ کو آج ایک اور بات بتا دوں، جو آپ مجھ میں غصہ دیکھتے ہیں نواز شریف یا زرداری کے حوالے سے، کرپشن کی ہے، کوئی جتنا مرضی دفاع کر لیں ان کا، ٹھیک ہے، ان کو بچایا جا رہا ہے ڈیلوں کے ذریعے، عدالتوں سے رعایتوں کے ذریعے، نیب کی کمزوریوں کے ذریعے، وہ انہیں بچایا جا رہا ہے، سب کو پتہ ہے. میں آپ کو آج یہ بات حلفیہ کہتا ہوں کہ اگر عمران خان کا کوئی فلیٹ نکل آیا اقتدار میں آنے کے بعد، عمران خان کی کوئی ناجائز دولت ایسے نکل آئی، میں عدالت کے فیصلے کا انتظار نہیں کروں گا. اور اگر میں نے نواز شریف سے زیادہ مخالفت نہ کی، آپ جو سزا تجویز کریں گے مجھے قبول ہوگی. سب سے پہلے تو میں یہ چینل ڈیلیٹ کروں گا، کیونکہ مجھے پھر کوئی حق نہیں رہے گا بات کرنے کا اگر میں مخالفت نہ کر سکوں. تو یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں ہم ایک جنگ لڑ رہے ہیں رول آف لا کی، اور رول آف لا کی جنگ میں جب تک طاقتور ترین ڈاکو کو جیل میں نہیں ڈالا جائے گا اور اسے جیل میں سڑنے نہیں دیا جائے گا، پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. کرپشن ختم تب ہوگی جب بڑے ڈاکوؤں کو آپ جیلوں میں رکھیں گے، ان کو سزائیں دیں گے. ڈیلیں دینے سے کبھی بھی ملک میں کرپشن ختم نہیں ہوگی اور کبھی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی.
یہ مہنگائی، یہ معیشت کی خرابی جو ہوئی ہے، جو اب بہتر ہو رہی ہے معیشت تو، اور مہنگائی کا مسئلہ بدستور ہے، یہ علامات ہیں. دیز آر جسٹ سمٹمز. لارجر ڈیزیز ہے کرپشن. لوگوں کو کرپٹ کر دیا گیا ہے، کرپشن کو قابل قبول بنا دیا گیا ہے. یہ ہے اصل بیماری. اس کو کیمو تھراپی کی ضرورت ہے، جو ہم کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کامیاب ہوں. اس ملک میں پروسیکیوشن کے ادارے اور سزائیں دینے والے ادارے انسان بنے اور اپنے ضمیر کا سودا مت کریں. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.